بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ایک مرتبہ پھر ہم لوگ آئے ہیں کلاتھ کے محافظ خانہ. کچھ دن پہلے ہم لوگوں نے یہاں پہ ایک رپورٹ چلائی تھی کلاتھ وائس انٹرنیشنل پہ کہ کلاتھ کا جو محافظ خانہ ہے یہاں پہ تاریخی سرکاری دستاویزات موجود ہیں وہ ضائع ہو رہے ہیں. تو آج حکومتی سطح پر ڈپٹی کمشنر کلاتھ نے آگاہ کیا ہے کہ کوئٹہ سے ایک ٹیم آ رہی ہے اس محافظ خانے کے دورے کے لیے جہاں پر بہت سارے تاریخی دستاویزات موجود ہیں. ہم نے یہ ریکویسٹ کی تھی حکومت بلوچستان سے, وزیراعلیٰ بلوچستان نواب ثناء اللہ خان زیری سے, کہ کلاتھ کا جو تاریخی محافظ خانہ ہے جس پر کہ تاریخی دستاویزات موجود ہیں ان کو محفوظ کیا جائے. تو آج یہاں پر ایک ٹیم کوئٹہ سے تشریف لا رہی ہے جو کہ سرکاری دستاویزات کو محفوظ کرے گی. تو یہاں پہ کیا کچھ موجود ہے یہ اب بات ہم آپ کو دیں. تو یہ ہمارا کلاتھ کا خانہ ہے. سیکٹری ثقافت ظفر بلیدی کے خصوصی احکامات پہ ڈائریکٹر آثار قدیمہ خان محمد اپنے ٹیم ممبران کے ہمراہ کلاتھ کے ایک روزہ خصوصی دورے پہ پہنچ گئے, جہاں پہ انہوں نے ڈپٹی کمشنر کلاتھ سید زاہد شاہ کے ہمراہ کلاتھ محافظ خانے کا دورہ کرتے ہوئے اس میں رکھے قدیمی تاریخی دستاویزات کا معائنہ کیا. اس موقع پہ ڈپٹی کمشنر کلاتھ سید زاہد شاہ نے 1947 اور اس سے قبل کے تاریخی دستاویزات دکھائے. محافظ خانے کے دورے کے موقع پر کلے شیلفوں اور مٹی سے ڈھکی کئی تاریخی فائلیں, نقشے, عدالتی فیصلے, سرکاری دستاویزات نظر آئیں جو کہ نمی کی وجہ سے خراب ہو رہی تھیں. اس کے علاوہ معائنہ کاروں نے محافظ خانے کے اوپری حصے پر ہوا روشنی کے لیے لگے گئے کھڑکیوں کے شیشوں اور ٹوٹی ہوئی چھت کا معائنہ کیا, جس کی وجہ سے محافظ خانہ غیر محفوظ بن چکا ہے. الرٹ 47 اس کا فلر پریزرویشن اب کانو کے مطلب پری پارٹیشن پیریڈ نا پہلا او دے کنسیڈر کریں ان کے بعد اسینشل اٹیشن تک دا مر مطلب پوسٹ پارٹیشن نام پری پارٹیشن ہے دیو اون ورڈ مستنفر کے ملک. That's good. Achha, matlab, that is to important glass to no maro zahir baz important bilkul maro especially khan ko lata hai team unity wagar long project wala mo preservation mein lab jod maro the theek hai office sath maro rakh le main propose karne ko ke dar ke land as well hai theek hai same mo processor cataloging maro ab tatr card mushkil hai. ڈپٹی کمشنر کلاتھ سید زاہد شاہ کے ساتھ ڈائریکٹر آثار قدیمہ نے میٹنگ کرتے ہوئے بتایا کہ پہلے مرحلے میں وہ ان دستاویزات کو خصوصی فائل باکسز اور ڈبوں میں محفوظ کرنے کا کام سر انجام دیں گے, جبکہ ضلعی انتظامیہ محافظ خانے کی مرمت کا کام سر انجام دے گی, جس کے بعد ترتیب وار ان تاریخی دستاویزات کو محفوظ کیا جائے گا, جبکہ دوسرے بڑے مرحلے میں سرکاری زمین پر ریکارڈ روم بنانے کا کام ہوگا, جہاں پہ ریکارڈ روم اور لائبریری کی شکل میں ان تاریخی دستاویزات کو محفوظ کر کے رکھا جائے گا. اس موقع پر انہوں نے کلاتھ وائس ویڈیو رپورٹ کی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ سیکٹری ثقافت ظفر بلیدی اور چیف سیکٹری بلوچستان نے بھی رپورٹ کو پسند کیا ہے اور اس تاریخی محافظ خانے کے لیے انگامی بنیادوں پہ کام کرنے کی ہدایات جاری کی ہیں.
اس موقع پر اے ڈی سی اصغر شہباز، اسسٹنٹ کمشنر خالق ابا ممتاز کیتران اور دیگر افسران نے بھی کلات وائس انٹرنیشنل کی عوامی مسائل کو اجاگر کرنے اور دیگر میڈیا رپورٹس پر پسندیدگی کا اظہار کیا۔ عوامی حلقوں نے محافظ خانے کی مرمت، تاریخی دستاویزات کو محفوظ کرنے، ریکارڈ روم کی قیام عمل کو خوش آئند قرار دیا ہے اور متعلقہ اعلی حکام اور ضلع انتظام کی دلچسپی پر ان کا شکریہ ادا کیا۔ اب تک کے لیے بس اتنا ہی، دیکھتے رہا کیجیے کلات وائس۔